خواب میں دودھ دیکھنے کی 7 مختلف تعبیریں۔ پہلی تعبیر، خواب کے اندر صاف ستھرا پاکیزہ دودھ پینا، یہ مال، رزق، عمر اور علم کے اندر اضافہ ہونے پر دلالت کرتا ہے۔ دوسری تعبیر، خواب کے اندر کسی سے لے کر دودھ پینا، یہ اس انسان کی نسبت سے مال، رزق اور علم میں اضافہ ہونا مراد ہے۔ تیسری تعبیر، خواب کے اندر کسی کو دودھ پلانا، یہ پلانے والے کی طرف سے اگلے انسان کو فائدہ ملنا مراد ہے۔ چوتھی تعبیر، خواب کے اندر دودھ میں گندگی گرتے ہوئے دیکھنا، اور یہ دیکھنا کہ دودھ گندا ہو گیا ہے تو اس سے مراد ہے کہ صاحب خواب کے مال میں حرام کی آمیزش ہونا شروع ہو چکی ہے۔ پانچویں تعبیر، خواب کے اندر یہ دیکھنا کہ دودھ میں ایک یا ایک سے زائد چھپکلیاں گر گئی ہیں اور اس انسان نے اس دودھ کو پی بھی لیا ہے تو اس سے مراد ہے کہ صاحب خواب جو ہے وہ روحانی مریض بن چکا ہے۔ چھٹی تعبیر، اسی طرح خواب میں دودھ کو اپنے سامنے خراب ہوتا دیکھنا، اس سے مراد ہے کہ صاحب خواب کے جو نیک اعمال ہیں وہ کسی کبیرہ گناہ کی وجہ سے ضائع ہو رہے ہیں۔ ساتویں تعبیر، اسی طرح خواب کے اندر خود کو دودھ کا مالک دیکھنا، اس سے مراد ہے کہ صاحب خواب جو ہے وہ سنت کی پیروی کرنے والا ہے۔ بہرحال اچھا خواب ہے تو الحمدللہ، برا خواب ہے تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ومن شر ہاذہ الرؤیا پڑھیں، واللہ عالم بالصواب۔